Assalamualaikum viewers, welcome to the Country School Walton Branch YouTube channel. Before starting the video, please subscribe to my channel and press the like button. Now let's start the video. Today our topic is درخواست برائے ضروری کام. آج ہم آپ کو اس ویڈیو کے ذریعے درخواست لکھنا سکھائیں گے جس کی مدد سے آپ بہت سے موضوعات پہ درخواست لکھ سکتے ہیں. باخدمت جناب پرنسپل صاحبہ دی کنٹری اسکول لاہور, جناب عالیہ, معتبانہ گزارش ہے کہ مجھے گھر میں بہت ضروری کام ہے جس کی وجہ سے میں اسکول حاضر نہیں ہو سکتی یا نہیں ہو سکتا. برائے مہربانی مجھے ایک یوم کی رخصت عنایت فرمائیں. این نوازش ہوگی. العرض آپ کی, آپ کا تابع دار شاگرد, نام جماعت مورخہ. آپ اس پیٹرن کو بہت غور سے دیکھیں. اس پیٹرن کے ذریعے آپ بہت سے درخواست لکھ سکتے ہیں. یہ بہت آسان ہے, اس میں غلطی کی کوئی گنجائش نہیں. تھینک یو فار سبسکرائبنگ مائی چینل. پلیز سبسکرائب مائی چینل. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. بائے.